हेलो हेलो। हाँ, आप ग्रुप में जो है उल्टी सीधी बातें कर रहे हो, तो मैंने सोचा अहमद रजा का बात नहीं, मैं अच्छी तरह बात कर रहा हूँ, तुम मुझसे अच्छी तरह बात करो, इज्जत से बात करो, ताकि लोग तुमको भी समझे कि हाँ ये अच्छा आदमी है, अच्छी तरह बात कर रहे हैं। मैंने सुनो को बोल दिया। सुनो जनाब, मैं ये कह रहा हूँ कि अगर तुम सच्चे हो, सही रास्ते पर हो, मैं गलत रास्ते पर हूँ, तो मेरी इस्लाह करो, मुझे सुधारो। और अगर तुम गलत रास्ते पर है, मैं तुमसे बात कर रहा हूँ, अल्लाह के लिए बात करना चाहिए, ताकि अल्लाह राजी हो तुमसे अल्लाह राजी हो। अब बताओ, आला हजरत की तुमको कौन सी गलती नजर आई जिसकी वजह से तुम आला हजरत को गाली गलौज कर रहे हो? देखो मेरे भाई, आप लोग तो बरेली भी हो। हाँ बरेली लोग तो कब्र वाला से मांगता है ना। हाँ भाई मेरा भाषा हिंदी नहीं है। हाँ, तुम समझ में आएगा, लोगों को समझ में आएगा, तुम बोल रहे हो समझ में आएगा। में समझ लेना। हाँ, तो ये कुरान और हदीस से भाई साबित कर पाओगे? हाँ, तो पहली बात जी करेंगे जरूर मांग सकते हो, जरूर साबित करेंगे। पहली बात, आपका नाम क्या है? जी मेरा नाम है हाशिम अली। और आप कौन सी जमात से ताल्लुक, देवबंदी है या अहले हदीस हूँ? अहले हदीस है। अच्छा है, अहले हदीस। कब से अहले हदीस हुए? अरे मैं बचपन से ही। अच्छा, तो अहले हदीस की कुछ हिस्ट्री जानते हो? भाई जी जो सवाल किया नहीं, मैं आप कम से कम आपके बारे उनको मैं बता दिया, मैं अहले हदीस हूँ, मेरा नाम। अच्छा जी, पहले हम आपके सवाल का सुनिए। मैं रहने वाला हूँ। पिन कोड चाहिए तो पिन कोड भी ले लो, 783339। हाँ, कोई बात नहीं, मैं उतना आपके पास अभी जाने वाला नहीं हूँ, मैं ऐसा ही पूछ रहा हूँ ताकि लोगों को पता चले कौन है, कहाँ से बोल रहे हैं और किस जमात से है, बस काफी है। मैं ये कह रहा हूँ कि आप पहले तो आला हजरत को आपने गाली से बात किया, गलत अल्फाज से बात किया, तो पहले आपको ये बताना होगा कि आला हजरत की कौन सी गलती आपको नजर आई जिसकी वजह से आप उनको गाली दे रहे हो। बिना वजह तो किसी को कोई गाली नहीं देता ना, अभी चलते फिरते कोई किसी को गाली थोड़ी देगा, कोई उसकी गलती होगी जब गाली देगा। वो तो है। तो आपने किस वजह से गाली दिया, बोलो? एक आप लोग नहीं, आप सिर्फ आला हजरत को आपने गलत कहा, तो आला हजरत की एक गलती आप बता दो कि ये गलती की वजह से मैं उनको गाली देता हूँ। वही मैं बोल रहा हूँ। आप लोग तो आला हजरत अहमद रजा खान बरेलवी फाजिल बरेलवी का ही किताब पढ़ते हो ना? हाँ, और इसीलिए आप लोग को भी बोल रहा हूँ मैं कि ये जो कब्र वालों से मांगना, उसमें वो अगरबत्ती मोमबत्ती जलाना और मस्जिद या मंदिर जैसा बनाना, ये तो आप लोग का किताब में लिखा होगा, लगता है। लगता है, आप सुनो, अब होगा लगता है ऐसा आप अंदाजे से तीर मार रहे हो और बिला वजह आला हजरत की शान में। नहीं, आपने लगता है किताब में लिखा होगा और आला हजरत को आप गाली दे रहे हो। आला हजरत के, मैं ये कह रहा हूँ, क्यों बिला वजह कोई किसी को गाली देगा तो पकड़ के मारेगा ना आपको। रास्ते में चलते फिरते किसी को कोई गाली देगा तो वो मार खाएगा ना, बिला वजह गाली क्यों दिया? आप तुम बोलो आला हजरत की कौन सी किताब में क्या गलती है, एक गलती बताओ, फिर उस गलती का हम बताएंगे आला हजरत की किताब में है या नहीं। मैं आला हजरत का किताब तो मैं पढ़ता ही नहीं। एक बात, तुम पढ़ता नहीं, बिना पढ़े बिना देखे किसी को गलत कैसे कहा तुमने गलत? किताब है। हाँ, हास्ट बहस्त, ये आला हजरत की किताब है? कैसे पागल हो यार, उसमें क्या ये आला हजरत की किताब है हास्ट बहस्त? कैसे पागल इंसान। आला हजरत के अहमद रजा बरेलवी रहमतुल्लाहि अलैहि की किताब में से उनकी कोई गलती मुझे बताओ। अगर उनकी गलती तुम जानते नहीं तो उनके ऊपर तुमने उनको गाली क्यों दिया, उनके शान में गुस्ताखी क्यों किया, ये मेरा सवाल है। बाद में तुम्हारे कब्र के बारे में भी जवाब देंगे। फिर तुम जिस जमात से हो, जो अंग्रेज के दलाल है, विक्टोरिया से तुम नाम रजिस्टर कराए हो, उसका भी सबूत देंगे।
ہاں شروع ہو گیا نا. نہیں ثبوت دیں گے نا, ثبوت ہمارے پاس ثبوت ہے. تمہارے جیسا اندازے سے بات نہیں کرتے, تمہارے جیسا جھوٹا الزام ہم نہیں لگاتے. تمہاری کتاب کا ابھی تم لوگ انگریز کی دلال ہو. ثبوت دو. جی الحمدللہ میں ثبوت دوں گا. ہاں دو ابھی دو. احمد رضا نہیں ابھی دیکھو خطبات والا جاہی, خطبات والا جاہی یہ اہل حدیث کی کتاب ہے. دیکھیے سامعین حضرات احمد رضا خان بریلی کا جنم ہوا ہے 1856 سال میں. ہاں اس ٹائم انگریز کا زمانہ تھا. ہاں تو اس سے پہلے بریلوی کہیں تھے. کیوں نہیں تھے بریلوی؟ بولو. اب بریلوی کسے کہتے ہو تم بتاؤ؟ بریلوی. ہاں ارے تم لوگ بریلوی تم لوگ بریلوی ہے, اس لیے بریلوی کہتا ہوں. ہاں بریلوی ہم کیوں ہے؟ ہمارا دیکھو 1856 سے پہلے ہم بریلوی مزار کون بناتا ہے؟ تم پہلے سب سے پہلے تم نے کیا کہا؟ مزار بناتے ہو, مزار پہ چادر چڑھاتے ہو اور مزار پہ پھول اگربتی ڈالتے ہو. یہ سب تم بریلوی کرتے ہو. آپ دیکھو مزار بریلوی بناتے ہیں نا. غریب نواز کا مزار اجمیر کے مزار 800 سال ہو رہا ہے, اور 800 سال سے غریب نواز کا اجمیر شریف کا معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ کا عرس 800 سال سے ہو رہا ہے. اب 1856 سے پہلے اور 700 سال پہلے سے بریلوی عرس مناتا ہے, اور بریلوی مزار 800 سال پہلے سے بنائے ہوئے نظر آ رہے ہیں. آپ سنیے ایک بات, وہ جو 800 سال پہلے 700 نہ 800 سال بتایا آپ نے. ہاں 700-800 سال پہلے جو وہ مزار پر جا کے چادر اگربتی موم بتی لوگ جلاتے تھے, وہ لوگ تو خود قرآن اور حدیث کا خلاف کام کرتے تھے. کیوں ابھی نہیں؟ بریلوی تم بولے نا بریلوی 1856 سے پہلے نہیں تھے. پہلی بات وہ لوگ قرآن حدیث, ابھی قرآن حدیث کے بدل دیا نام. سنو قرآن حدیث میں ہے یا نہیں ہے, قرآن کے خلاف ہے کہ قرآن کے مطابق ہے, اس کا تو جواب بعد میں دوں گا. پہلے تمہاری بات جھوٹی ثابت ہوئی. اگر تم قرآن اور حدیث سے ثابت کر پایا میں بھی وہی کروں گا. ہاں تو جو پہلی بات تم جھوٹ سے توبہ کرو. پہلے تم جھوٹ سے توبہ کرو. لیکن بریلوی تم نے کہا نا, اب لیکن اگر مگر نہیں چلے گا. تم نے کہا کہ 1856 سے پہلے بریلوی نہیں تھے, تو میں نے کہا 1856 سے آج 150 سال ہوئے. 150 سال سے اور 700 سال پہلے سے غریب نواز کا مزار ہے, اور وہاں پر پھول اگربتی اور چادر اور عرس 800 سال سے ہو رہا ہے. اس سے یہ تو غریب نواز 800 سال سے ہو رہا ہے. اور حضرت سالار مسعود غازی یہ یو پی کے بہرائچ 1000 سال ان کے مزار 1000 سال ہوئے ہیں. ہاں غزنوی محمود غزنوی کے, ہاں سنو 1000 سال سے ہو رہا ہے. آپ سنو کیسے ہوا نام سنیے. داتا گنج بخش لاہوری. اب سنو بات, ہم ثبوت دیتے ہیں بریلوی کتنے سال سے ہے. سنو ہندوستان میں ہندو دھرم ہوا, لیکن ہندو کوئی دھرم نہیں ہے. پہلے تو تمہارے غلط بات ہے, ہندو کوئی دھرم کا نام نہیں ہے. ہاں اس کا دھرم کا نام ہے سناتن دھرم. سناتن دھرم میں مورتی پوجا, سناتن دھرم نہیں ہے. سناتن دھرم میں سنو, سناتن دھرم میں مورتی پوجا نہیں ہے. اب سناتن دھرم پر بات نہیں ہو رہی ہے. جو 700 سال پہلے جو تھا وہ لوگ کا نام الگ ہوتا تھا, الگ ہوتا تھا. ہاں تو احمد رضا رحمت اللہ علیہ نے بریلوی کا کوئی دھرم نہیں بنایا, مسلک نہیں بنایا, بلکہ ہم لوگ بریلوی ہیں. جی مطلب وہی آدمی وہی کام کر رہے ہو. ابھی تم لوگ بریلوی نام پہ کر رہے ہو. ہاں تو بریلوی تو پہلے جو کام ہمارا کام ہے وہ کام ہم وہی کام کر رہے ہیں جو 800 سال سے کرتے آ رہے ہیں. تو کام سے مسلک ہوتا ہے, نام سے نہیں ہوتا صرف. ہاں کام سے. آپ سنو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک ثابت کرتا ہوں. ہاں حضرت ابوبکر صدیق, ہاں میں یہ بولتا ہوں, ہاں تم ماننے پر مجبور ہو جاؤ گے, میں ماناؤں گا تم کو. آپ سنو پہلی بات, ایک سوال میں آپ سے کرتا ہوں, بتاؤ کہ قبر والے سنتے ہیں یا نہیں سنتے ہیں؟ اگر اللہ چاہے تو.
اللہ اگر مگر نہیں. اللہ نے کیا کہا؟ اللہ کی بات تو سب واضح ہے نا. نیا کوئی جبریل تمہارے پاس کچھ لائے گا ابھی پیغام کہ اللہ ابھی سن رہا ہے, اللہ نے ابھی حکم دیا ہے, اللہ ابھی کچھ نہیں لائے گا. تو پھر اللہ کا سارا حکم, اللہ کا سارا پیغام پہلے سے طے ہے, جو لکھا فکس ہے. تو اللہ کا پیغام کیا ہے, اللہ کا حکم کیا ہے, اللہ کی بات کیا کہتا ہے, قبر والے سنتے ہیں یا نہیں سنتے ہیں, تمہارا مسلک کے حساب سے تم جواب دو. وہی اگر اللہ چاہے تو. تمہارے مسلک میں کیا لکھا ہے؟ قبر والا سن نہیں سکتا, قبر والا مر کے مٹی میں مل گئے ہیں, یہ تمہاری کتاب میں لکھا ہوا ہے. اب تم اگر مگر کہہ کے بچنے کی کوشش کر رہے ہو. ایک منٹ بھائی, وہ فون آیا. ہمارا بھی فون آ رہا ہے, میں کٹ کر رہا ہوں, لیکن تمہاری بات ضروری ہے. تم مجھ سے بات کرو, دوسرے کال بعد میں کر سکتے ہو. مجھے بھی کال آ رہا ہے, میں کٹ کر دے رہا ہوں. سنو. ہلو سن رہا ہوں, بولیے. ہاں, میں کہہ رہا ہوں کہ حضرت, میں نے سنو, میں آپ کو یہ کہا کہ قرآن اور حدیث سے ثابت کیجیے. تو میں اگر مگر تمہارے حساب سے ثابت تو قرآن حدیث سے ہی کروں گا, لیکن تمہارا پہلے تم کو جھوٹا ثابت کروں گا نا قرآن حدیث سے. پہلے تمہاری بات, تمہاری رائے کیا ہے, تمہارا نظریہ کیا ہے, تمہارا عقیدہ. ابھی مجھ سے بات کر رہا ہے ابھی وہ اشرف علی تھانوی, احمد رضا خان بریلوی, یہ سب کو مطلب یا اور بہت سارے عالم ہیں, وہ عالم نے یہ کیا, وہ عالم نے یہ کیا, وہ عالم نے اس کتاب میں ایسا لکھا, وہ مطلب. لیکن ہمارے ابھی میں چاہتا ہوں قرآن اور حدیث. تو تم کس جماعت سے ہو؟ وہ جماعت کے قول تمہارے پاس حجت ہے کہ تم بالکل الگ ہو, کسی جماعت سے نہیں ہو؟ جماعت کا قول حجت نہیں ہے میرے پاس, صرف اچھا. اور رسول نے جو بتایا وہی میرے. تو اللہ رسول کے بتائے ہوئے تم بالکل الگ ہو. اللہ رسول نے تو فرمایا کہ علیکم الجماع, تمہارے لیے جماعت ضروری ہے. من شذ شذ فی النار, جو جماعت سے الگ ہوا, جو حق پر ہے وہ ہم دونوں ایک ہی ہے بس. بیچ میں جب بولوں گا بیچ میں بات نہیں کرنا, اور جب تم بولو گے میں بیچ میں بات نہیں کروں گا. 2 منٹ بات کریں گے, تم 2 منٹ بولو گے, پھر میں 2 منٹ بولوں گا. میں 2 منٹ ابھی بول رہا ہوں, سنو. جماعت سے جو الگ ہوا, اس وقت تمہارے ساتھ کون سی جماعت ہے؟ تمہارے ساتھ جماعت جس جماعت ہے, تم نے جماعت اہل حدیث نام بتایا. جب تم اہل حدیث بتایا تو تم اہل حدیث کا کوئی عالم نہیں ہو, تم اہل حدیث کا کوئی بڑے ذمہ دار نہیں ہو. تمہارے جو بڑے بڑے ذمہ دار اہل حدیث کے علماء ہیں, وہ علماء کے قول تمہارے نزدیک حجت ہوگی. تمہارا قول حجت نہیں ہوگی, کیونکہ تم سارا علم تم جانتے نہیں, اور تم جا کے جمعہ میں امام کے پیچھے نماز پڑھتے ہو. تم ایک جماعت سے جڑے ہو, تم اکیلا نہیں ہو. اکیلا نہیں, اللہ تعالیٰ اکیلا چلنے کا حکم نہیں دیا. اللہ نے قرآن میں دعا بھی سکھایا ہے, صراط الذین انعمت علیہم, اے اللہ ان کے راستے پر چلا. اللہ نے یہ نہیں کہا کہ قرآن کے راستے پر چلا. اللہ تعالیٰ شخصیت بتایا, انسان بتایا کہ ایسے انسانوں کے راستے پر چلو جو اللہ کا انعام جنہوں نے حاصل کیا. تو انسان کا شخصیت کا اللہ تعالیٰ نے حوالہ دیا. اللہ تعالیٰ نے جن کا انعام, اللہ تعالیٰ جن کو انعام دیا ہے ان کے راستے پر چلنے کا حکم دیا. اب تمہارے نزدیک کوئی انعام یافتہ اللہ کا مقرب, اللہ کا نیک بندے ہوں گے جن کے راستے پر تم چل رہے ہو. ہم بھی ہمارے نظر میں جو اللہ والے ہیں ان کے راستے پر ہم چل رہے ہیں. تو اب بات تم کہہ رہے کہ نہیں میں اکیلا ہوں جو صحیح راستے پر, میں انہیں کوئی فکس نہیں. فکس تم نے پہلے کر دیا اہل حدیث کہہ کر. اب اہل حدیث کے 1884 میں رجسٹر ہوا, تو اس وقت سے لے کر آج تک جو اہل حدیث کے بڑے بڑے علماء جنہوں نے اپنے کو اہل حدیث کہا, جنہوں نے کتابیں لکھی, اہل حدیث کا تبلیغ کیا, اہل حدیث کا پرچار کیا, ان سب کا ان کے کتاب آپ کے نزدیک حجت ہوگی. آپ انکار کرے تو بھی آپ بھاگ نہیں سکتے, کیونکہ آپ اہل حدیث کہہ چکے ہیں. اب اہل حدیث ایک جماعت کا نام ہے. تو اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ آپ کے علماء کہتے ہیں کہ مردہ نہیں سنتا, مرنے کے بعد قبر میں جانے کے بعد مٹی ہو جاتا ہے, مٹی میں مل جاتا ہے. نبی بھی ولی بھی سب, یہ آپ کے علماء کتاب میں لکھے ہیں. میں بھی ایک دن مر کر مٹی میں ملنے والا ہوں, ایسا آپ کے علماء کتاب میں لکھے ہیں. تو ابھی آپ بتاؤ کہ مردہ قبر والا سنتے ہیں یا نہیں؟ سنیے, آپ نے کہا تم اہل حدیث سے جڑے ہوئے ہو. جی الحمدللہ میں اہل حدیث ہوں, کیونکہ میں جیسے
हम लोग अहले सुन्नत भी कहते हूँ और अहले हदीस भी कहता हूँ, क्योंकि अहले सुन्नत का मतलब है सुन्नत पर चलने वाला, अहले हदीस का मतलब है हदीस पर चलने वाला। जी अल्हम्दुलिल्लाह मैं कुरान और हदीस को मानता हूँ, क्योंकि अल्लाह ने बताया अल्लाहु नज़्ज़ला अहसनल हदीस, अल्लाह कुरान को भी हदीस कहा, और हदीस तो अल्लाह के नबी ने बताया। जैसे हम लोग हर जुमा के दिन वो इमाम साहब ने पढ़ता है फ़इन्न खैरल हदीस किताबुल्लाह व खैरल हदी हदी मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो मैं मानता हूँ, मैं 100% मानता हूँ। इसलिए मैं कहता हूँ मैं अहले हदीस हूँ, मैं अहले सुन्नत वल जमात। और दूसरी बात ये जो आपने कहा कि क्या मैं कब्र के पास क्या कहा मैं आपने, कब्र वाले सुनते हैं, कब्र वाले से मांग सकते हैं। देखिए अल्लाह ने कुरान मजीद में सूरह फातिर आयत नंबर 22 में बताया वमा यस्तवील अहया वलल अमवात इन्नल्लाह युस्मिउ मन यशा वमा अंता बिमुस्मिइन मन फिल कुबूर। अल्लाह ने फरमाया, मैं तो आपको हिंदी ठीक से बोल नहीं पा रहा हूँ, अपना भाषा तो हिंदी नहीं है, हमारा भाषा बांग्ला भी नहीं है, आसामी है, मैं बांग्ला भी ठीक से बोल नहीं पाता। अच्छा बोलो फिर पूरे मुकम्मल बोलो। क्या अल्लाह ने फरमाया कि जो मुर्दा है और जो जिंदा है, मतलब जो इंतकाल फरमाया और जो जिंदा है दोनों बराबर नहीं है, दोनों बराबर नहीं है जी। अगर अल्लाह चाहे तो उसको सुना सकते हैं, लेकिन तुम कब्र में जो है उसको अब तुम अपनी एक तो कुरान भी पढ़ रहे हो और फिर तुम अपने मन की बात कर रहे हो। कुरान अगर पढ़ रहे हो अगर मगर, यहाँ कुरान में तो अगर मगर नहीं है, जिस आयत को तुमने पढ़ा हवाला दे रहे हो, और वो नबी को वली को हर किसी को। मैंने कहा सुनिए, आपने कहा मैं जब बोलूंगा तो बीच में मत बोलो। हाँ वही जी। तो अल्लाह ने फरमाया कि जो कब्र में है उसको तुम सुना नहीं सकते। हाँ। ये सूरह फातिर आयत नंबर 22। तो जो मर गया उसको तुम सुना नहीं सकते, ये सूरह फातिर की सुना नहीं सकते मतलब। हाँ तो फिर अगर अल्लाह ने तुमने बीच में अपनी बात जब कुरान, हाँ बोलो, अगर मैं कुछ बोलूं कि अगर मेरा दादाजी मर गया, मैंने कहा दादाजी मुझे 10 रुपया दो, मुझे ये मेरा बीमार है मेरे लिए दुआ करो, लेकिन वो कुछ नहीं कर पाएगा मेरे लिए, कुछ भी नहीं, ये 100% कुछ भी नहीं कर पाएगा। मुख्तसर बोले, ज्यादा लंबे में 2 मिनट बताया। दुआ कर सकता हूँ। और वो जो किया दुनिया में, जैसे नेक बच्चा जन्म दे के गया, इल्म सिखाया, और ऐसा 3 चीज है, जैसे मस्जिद बनाया, मदरसा बनाया, ऐसा तीन चीज है, उसके लिए जारी रहता है, उसका सवाब कयामत तक मिलेगा उसको। तो तुम जायज जरूरी बात किया करो, गैर जरूरी लंबी बात मत करो, लंबी मुख्तसर बात करो। जी बोलिए अभी। हाँ मैं ये बोल रहा हूँ, तुमने जब कुरान के हवाले दिया, सिर्फ कुरान की ही बात करनी चाहिए। तुम बीच में अगर अल्लाह ने चाहा, अगर मगर यहाँ पर कुरान के पढ़कर तुमने जो कुरान की आयत का हवाला दिया और सबके लिए तुमने कहा कि मर गए तो वो सुन नहीं सकते। हाँ ये तुम्हारा, अब ये बात ये है कि ये आयत नबी वली के बारे में ये आयत है या फिर कुफ्फार के बारे में है? तो आप बताइए। तुम जो है, अच्छा तुम एक बात और पूछता हूँ तुमसे, नबी मर गए या फिर जिंदा है? जी कब्र में जिंदा है इंशाअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये भी तो तुम्हारे मौलवी मेराज रब्बानी कहते हैं कि नबी मर गए कब्र में जिंदा है, ऐसा कहना भी गलत है। नबी नहीं भाई, वो जिसने बताया वो गलत बताया। तो मेराज रब्बानी गलत है? सिर्फ नबी नहीं, जो शहीद हुआ है, जो अल्लाह के वली है, आप तुम्हारा बंदे हैं। तुम एक बात, मैं भी रहूंगा, अगर मैं जिंदा नहीं होऊंगा तो मुझे सजा कैसे मिलेगा मेरे भाई? अच्छा तुम्हारे फिर जाकिर नायक कहते हैं कि अल्लाह के पास जिंदा है और फिर कब्र में जिंदा नहीं है। कब्र में जो कहते हैं नबी कब्र में जिंदा है, तुम्हारे मेराज रब्बानी, जाकिर नायक
اور تمہارے توصیف الرحمان، یہ تمہارے جو سب سے بڑے بڑے مقرر، سب سے بڑے مناظر سعودی میں رہ کر جو ہے لوگوں کو اہل حدیث کی تبلیغ کرتے ہیں، یہ سب کے سب الگ کہتا ہے اور تم الگ کہتے ہو۔ اب تم بتاؤ، تم صحیح ہو یا تمہارے علماء صحیح ہے؟ دنیا میں ابھی جتنا آدمی ہے کوئی بول نہیں پائے گا میں جو کر رہا ہوں سب صحیح ہے، میں جو بول رہا ہوں سب صحیح ہے۔ تو کوئی بھی علماء جب مائک پہ بولے گا تو وہ صحیح ہی بولے گا نا بھائی۔ یہ جو قرآن کی آیات بتایا، میں تو آپ کو ٹھیک سے سمجھا نہیں پایا، مجھے بھی معلوم ہے۔ آپ یہ بتاؤ، یہ آیات آپ ہی پڑھ کے مجھے منع کر دیجئے۔ میں یہ کہہ رہا ہوں، تم کہہ رہے ہو کہ نبی قبر میں زندہ ہے اور تمہارے علماء، تمہارے بڑے علماء کہتے ہیں، تم تو عالم نہیں ہو۔ اب ہم جاہل کی بات مانیں گے یا عالم کی بات مانیں گے؟ سمجھو میں اہل حدیث ہو گیا، اب میں اہل حدیث ہو گیا، اب میں تمہارے جیسا جاہل کی بات مانوں یا عالم کی بات مانوں؟ میرے بھائی، اگر آپ قرآن اور حدیث سے بات کریں گے تو تو اس کا مطلب اہل حدیث کے علماء قرآن حدیث کے خلاف بولتے ہیں، خلاف بات کرتے ہیں۔ اگر کوئی خلاف ثابت ہو رہا ہے تو اس کو پھر دوبارہ ممبر پہ بٹھانے کا حق نہیں ہے نا۔ ایک تو دوبارہ بار بار ممبر پہ اس کو بٹھا بھی رہے ہو، اس کی تقریریں بھی پھیلا رہے ہو، بعد میں پھر اس کی بات جب غلط ثابت ہوتے ہیں، نہیں وہ ہر انسان غلطی کرتا ہے، اور غلطی کرے اس کو ممبر پہ بیٹھنا جائز نہیں ہے، بٹھانا جائز نہیں ہے بھائی۔ غلطی تو نہیں، غلطی اگر تم سنو، میں غلطی کروں، میں مولانا ہوں، میں عالم ہوں، اگر میں ایک بار غلطی کرا، غلط الفاظ بولا، توبہ کیا، دوبارہ غلط الفاظ بولا، توبہ کیا، تو تیسری بار مجھے ممبر پہ نہیں بیٹھنے دیا جائے گا۔ مجھے استقامت، توبہ کرنے کا استقامت میرے اندر دیکھا جائے گا کہ توبہ پر قائم ہے یا نہیں۔ 2-4 مہینہ مجھے روک دیا جائے گا تاکہ مجھے احساس ہو، میں سنبھال کے بات کروں، میں ذرا بات کو اچھی طرح احتیاط کر کے بات کروں، میری بات میں غلطی نہ ہو، کیونکہ ٹھیک رائٹ، مجھے غلطی کا احساس ہو، پھر میں توبہ کروں اور توبہ پر استقامت ہوں، اس کے بعد مجھے ممبر پہ بیٹھنے کا حق دیا جائے۔ اور تم لوگ کہہ رہے ہو تمہاری ہر علماء غلطی پکڑے جاتے ہیں اور تم جب پھنس جاتے ہو انکار کر دیتے ہو، تو اس سے ثابت ہوتا ہے تمہارا نہ کوئی مسلک ہے، نہ کوئی دھرم ہے، تمہاری نہ کوئی جماعت ہے، سب کے سب آوارہ گردی میں مبتلا ہو۔ میں آج تک کوئی علماء کے بارے میں، اب دیکھو، ہمارے کوئی بھی عالم غلط الفاظ کوئی کہہ دے، ہم اس کو فوراً ریجیکٹ کر دیں گے یا اس کو توبہ کرنے پر مجبور کریں گے۔ تو اسلام ہے نا۔ ہاں، تو پھر تم بتاؤ، تمہارے معراج ربانی صحیح ہے یا تم صحیح ہو؟ تمہارا کوئی صحیح عالم بتا دو، تم اہل حدیث ہو کر۔ میں دیکھا نہیں، نہ اس کا وائس کبھی سنا، نہ اس کو کبھی فون کیا، نہ وہ کوئی میرا رشتہ دار ہے۔ اب میں بتاؤں، کوئی اہل حدیث ہوگا، کوئی اچھا عالم بتاؤ، جو عالم تمہارے جیسا الفاظ بولے، تم جیسا عقیدہ پیش کر رہے ہو ایسا عقیدہ تمہارا کوئی عالم بولے۔ میں نے تمہارے جتنے عالم سے سنا، سب عالم کہتے ہیں کہ قبر میں سب مر گئے، نبی قبر میں زندہ نہیں ہے۔ میں تمہارا دیکھو، جرجش کا بھی سنا سکتا ہوں، معراج ربانی، توصیف الرحمان، اور تمہارا مرزا جہلمی، انجینئر محمد علی مرزا، اور تمہارا جتنا بھی بڑے مولوی ہیں، سب کے سب یہی کہتا ہے نبی مر چکے ہیں اور مردہ ہے، زندہ کہنے والا مشرک ہے، کافر ہے۔ اب تم خود تمہارے اہل حدیث کے مولوی کے فتوے سے تم کافر و مشرک ہو چکے ہو۔ اب بتاؤ، ایک مسئلہ تو تمہارا فائنل ہو گیا کہ تمہارے اہل حدیث کے مولوی کے حساب سے تم کافر و مشرک ثابت ہو چکے ہو۔ اب مانگنا، قبر سے مانگنا کیسا ہے قبر والے سے؟ دیکھیے، یہ جو کس کے بارے میں بول رہا تھا آپ بھائی، اس کو میں کبھی دیکھا نہیں، نہ کبھی اس کے بارے میں سنا۔ آپ جھوٹ مت بولو، سارے اہل حدیث ان کی بات سن کے اہل حدیث بنتے ہیں، اور ان کی بات سن کے ہی گمراہ اہل حدیث ہو رہا ہے سب لوگ۔ میں نام بتا رہا ہوں، تم یوٹیوب پہ سرچ کرو۔ پہلا ہے معراج ربانی، دوسرا ہے توصیف الرحمان،
तीसरा है तालिबुर रहमान, चौथा है जाकिर नायक, पांचवा है मौलवी जर्जीश, और छठा है ये तुम्हारा फैज, एडवोकेट फैज, छठा है तुम्हारा इमरान, ब्रदर इमरान, और जुबैर अली जई। ये जितने बड़े बड़े तुम्हारे अहले हदीस का लेक्चरर है, मुनाजरा करने वाले, बयान करने वाले, तकरीर करने वाले, शर्ट पैंट टाई पहन के लेक्चर तकरीर करने वाले, ये सब के सब तुम्हारा यही कहता है मर चुके हैं। तुम्हारी किताब में भी तक़वियतुल ईमान के अंदर अहले हदीस की किताब और अहले हदीस के इमामुल हिंद, यानी भारत का इमाम है वो, भारत का इमाम इस्माइल देहलवी, उसने लिखा है कि नबी मरकर मिट्टी में मिल गए। अब तुम कहते हो कब्र में जिंदा है, तो इस हिसाब से तुम मुशरिक हो गए हैं, काफिर हो गए हैं। आप दूसरी बात, तुम्हारे हिसाब से जिंदा है, दुनिया से मर गया, ये नहीं मानता। दुनिया से मर गया तो अभी मैं पूछ रहा हूँ, मैं दुनिया की बात मैं नहीं कर रहा हूँ। कब्र में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिंदा है या मर चुके हैं, जिंदा है या मुर्दा है, हमारी बात सुनते हैं या नहीं सुनते हैं? तुम्हारा मौलवी, सारा मौलवी कहते हैं कब्र में नहीं सुन सकते। यहाँ तक के तुम्हारा इब्ने अब्दुल वहाब नजदी कब्र को तोड़ने के लिए गया था, कब्र को तोड़ के डिसमिस कर देने वाले थे, क्योंकि कब्र हुजूर के कब्र को बराबर कर दिया जाए, ऐसा हुजूर ने खुद हुक्म दिया बोल के ये झूठी हदीस पेश करके ये बता रहे थे, और कब्र को तोड़ रहे थे। हुजूर के कब्र को भी, सहाबा के कब्र को तो तोड़ दिया। फिर तुम्हारे मौलवी सारे सपोर्ट करते हैं, आज भी कहते हैं हुजूर के कब्र को भी तोड़ देना चाहिए, ऐसा उनका कहना है। और कब्र में हुजूर जिंदा नहीं है। हुजूर बोलने मौका दो। हाँ, मुझे भी बोलने के लिए मौका दो। हाँ, आप बोलो। आप जो हम काफिर व मुशरिक, अपने मौलवी के हिसाब से काफिर व मुशरिक हुए हो, अभी आप तौबा करोगे या फिर अहले हदीस में ही रहोगे काफिर व मुशरिक बन के? क्योंकि आप अहले हदीस रहोगे तो भी काफिर व मुशरिक है तुम्हारे मौलवी के हिसाब से। सुनो ना, बोलो। इसका पूरा बयान में सुना नहीं, मैं सुनाऊंगा, आपको भेजूंगा, ठीक है? वो ऐसा भी बोल सकता है कि दुनिया से वो लोग मर गया, ऐसा बोल भी सकता है, क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बताया इन्नका मय्यतू व इन्नहुम मय्यतूना। आए नबी, आपको भी मौत आएगी और सब भी इसकी तफसीर करके तुमको बताएंगे, इसका समझाएंगे, कोई अलग मौके पर समझाएंगे। अभी जो टॉपिक चल रहा है, अब मैं बता रहा हूँ, मैं तुमसे दूसरा सवाल पूछ रहा हूँ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से और साहब दूसरे औलिया अल्लाह से, कब्र वाले से, किसी भी कब्र वाले से मांग सकते हैं या नहीं कोई भी चीज? हाँ, तो ये आप पूरा वीडियो मुझे दीजिए। वो देंगे। अब मांगने के बारे में पूछ रहा हूँ। और मैं पहले बोला था, मैं पहले दावा किया था हजरत अबू बकर रदी अल्लाह तआला अन्हु से मैं साबित करूंगा। आप जो है तुम ये पहले बताओ कि कब्र वाले से मांगना तुम्हारे नजदीक क्या है? जी भाई, कब्र वालों से मांगना ये तो शिरक है भाई। शिरक है बिल्कुल। जी जी। नबी से भी नहीं, नबी के कब्र से भी नहीं। नहीं। अच्छा, आप सुनो, अब हमारे जवाब सुनो। ये अस्सवाइकुल मुहरिका नाम की हदीस की किताब इमाम जलालुद्दीन सुयूती रहमतुल्लाहि अलैहि हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह तआला अन्हु की फजीलत बयान करते हुए इमाम जलालुद्दीन सुयूती रहमतुल्लाहि अलैहि लिखते हैं कि जब हजरत अबू बकर रदी अल्लाह तआला अन्हु की वफात हुई, तो वफात से पहले हजरत अबू बकर रदी अल्लाह तआला अन्हु ने अपनी बेटी और सारे मुसलमानों की माँ, हमारी माँ हजरत आयशा तय्यबा ताहिरा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह तआला अन्हा को फरमाया, हजरत अबू बकर रदी अल्लाह तआला अन्हु ने कि मेरे इंतकाल के बाद मेरे लाश को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कब्र के सामने रखना और हुजूर से इजाजत मांगना। क्या मांगना हुजूर से? या रसूल अल्लाह, आप इजाजत दीजिए, आपका दोस्त आपके सामने, आपके साथ में दफन होना चाहते हैं। तो हजरत अबू बकर रदी अल्लाह तआला अन्हु मांगने का हुक्म देते हैं। तो तुम्हारे नजदीक मुशरिक है
معاذ اللہ حضرت ابو بکر بھی تمہارے نزدیک مشرک ہیں، اور حضرت عائشہ صدیقہ جو ہماری ماں ہے وہ بھی تمہارے نزدیک مشرک ہے، معاذ اللہ۔ ابھی بتاؤ۔ اور دوسری بات بریلی بھی کب سے ہیں پوچھے تم نے؟ قبر والے سے مانگتے ہیں بریلی بھی، جو مانگنے والا ہے وہ بریلی بھی۔ تو اس حساب سے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی بریلی بھی ہوئے، اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی بریلی بھی ہوئے، اور ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود امام ہے، صحابہ کے امام خود بریلی بھی ہے، تو سارے مقتدی بھی بریلی بھی ہیں۔ الحمدللہ سارے صحابہ بریلی بھی ہیں، تبھی بریلی بھی امام کے پیچھے صحابہ نماز پڑھے ہیں، الحمدللہ ثابت ہو گیا۔ اور تم خود مشرک، اور بتاؤ حضرت ابو بکر مشرک ہوئے تمہارے نزدیک؟ حدیث ہے، بہت سارے آیات ہے، میں دے سکتا ہوں لیکن ابھی وقت نہیں ہے۔ وقت نہیں ہے، تم مشرک ثابت ہوئے۔ ہاں، ابھی اعلیٰ حضرت کے بارے میں تم نے ایک بھی غلط کتاب میں ثابت نہیں کر پائے، اور آج سے اعلیٰ حضرت پر بھونکنا بند کرو، اور اگر تم کو اللہ نے توفیق دیا تو صحیح عقیدہ اپناؤ، بد عقیدگی گمراہی سے توبہ کرو۔ ہاں، اللہ کے نبی نے ہم لوگ کو بول رہے ہیں، اللہ نے قرآن مجید میں فرمایا، بات ختم، سمجھ میں آ گئی تم کو کہ تم خود تمہارے مولوی کے حساب سے تم مشرک اور کافر ثابت ہوئے، اور تم نے معاذ اللہ ثم معاذ اللہ صحابہ اکرام کو بھی مشرک ثابت کر دیا، اور تمہارے وکٹورین جو وکٹوریا سے نام الاٹ کیے، تمہارے نزدیک وہ وکٹوریا کے غلام مسلمان ہے، اور جو سچا مسلمان جو نبی کے لیے جان فدا کرنے والے صحابہ وہ مشرک۔ معاذ اللہ، استغفر اللہ، توبہ کرو، پھر دوبارہ میں بات کروں گا تم سے۔ اگر تم کو ذرہ برابر بھی اللہ نے غیرت شرم و حیا دی ہے تو توبہ کرو۔ ابھی نماز کا ٹائم ہو گیا، میں نماز کے لیے جانا ہے۔ اللہ تم کو ہدایت دے، اگر ہدایت نصیب میں نہیں ہے اللہ دنیا آخرت میں رسوا کرے، اگر ہدایت نصیب میں ہے تو جلدی توبہ کر کے سچا مسلمان بنو۔ اہل حدیث دنیا کا سب سے بدترین گمراہ فرقہ ہے، وکٹوریا سے پیدا ہوا اہل حدیث دنیا کا سب سے گمراہ فرقہ اہل حدیث ہے، سمجھے؟ توبہ کرو۔